بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. بسم بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم
بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ہاں جی ابو جی زندہ باد مبشردار، مزہ ہی آ گئی. اللہ تعالیٰ آپ سب کو دنیا اور آخرت کی تمام خوشیاں نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ سب پر اپنا کرم فرمائے، فضل فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنی رحمتوں کے سائے میں رکھے، اللہ تعالیٰ آپ سب کو تمام دکھوں، بیماریوں، پریشانیوں اور آفات سے محفوظ رکھے. بہت ساری دعاؤں کے ساتھ مبشر صدیق کو دیجیے اجازت. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.